یہ تسخیر ہیں. آج بھی پوری دنیا کے لوگ, پوری دنیا کی طاقتیں اکٹھی ہو کے آ جائیں, ہماری پاک آرمی سے لڑ کے دکھائیں. یہ میدان میں ہم سے آگے نہیں ہے, آج بھی نہیں ہے, کمزور ہیں, مرے ہوئے ہیں, ہم بکھرے ہوئے ہیں, معاشی بحرانوں کا شکار ہیں, ہمارے اندر تشدد ہوتا ہے, افتراق ہے, فرقہ بندی ہے, بہت کچھ ہے, لیکن کسی میدان میں یہ ہم سے جیت نہیں سکتے ہیں. اور آج بھی لڑکے دیکھ لے, زمانے کو شوق ہے تو پاک آرمی سے ہاتھ ڈال کے دیکھیں. اللہ نے طاقت دی ہے, توانائی دی ہوئی ہے.